السلام علیکم حکیم امیر احمد خان مشہور دواخانہ صدر بازار راول پنڈی میرے پاس بہت ساری کال آتی رہتی ہیں میری آپ سے صرف ایک ریکویسٹ ہے کہ مجھے ڈائریکٹ آپ جو ہے میں مصروف ہوتا ہوں تو ڈائریکٹ آپ کال نہ کیا کریں آپ مجھے وائس میسج کریں واٹس ایپ پر وائس میسج کریں اور میں کوشش کروں گا کہ آپ کی کوئی بھی پرابلم ہوگی میں اس کا کوئی نہ کوئی حل آپ کو بتاؤں تو باقی اللہ کرم کرنے والا ہوتا ہے حکمت بہت بڑا علم ہے حکمت جو ہے نا صدیوں سے ہے میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر بہت بہت کمالات ہیں صرف ہمیں اس کے اندر سے بہت ہی اچھے اچھی جو ہے نا کمبینیشنز اچھے اچھے نسخے تلاش کرنے کی ضرورت ہے تو میں نے بہت سارے نسخے جو ہے نا جی اپنا لیے ہوئے ہیں میں کوشش کر رہا ہوں آپ تک پہنچیں اور اس کے یقیناً انشاءاللہ مجھے بہت اللہ کا کرم ہے کہ بہت ساری جگہوں سے مجھے جو ہے نا جی اپنے کالز آتی ہیں کہ وہ لوگوں نے وہ دوائیاں استعمال کیں میرے اس سے پہلے دوائیاں جو استعمال کی لوگوں نے اور انہوں نے ان کو اللہ تعالیٰ نے شفا دی تو میری آپ سے صرف ایک ہی ریکویسٹ ہے کہ مجھے جب بھی آپ کال کریں جب مجھے میرے سے آپ کانٹیکٹ کریں مجھے واٹس ایپ پر وائس میسج کریں اس میں یہ ہوگا کہ کوئی بھی آپ کی پرابلم ہوگی میں کوشش کروں گا آپ کو بہت جلدی جو ہے نا جی جواب دوں تو میں ایک دیکھتا ہوں گا آج کل جو ہے نا جی بہت زیادہ جوڑوں کے دردوں کا مسئلہ بہت زیادہ ہے تو میں چاہوں گا کہ اس کا ایک بڑا کمال کا ایک نسخہ میں جو ہے نا جی لے کر آیا ہوا ہوں تو آپ نے کوشش کرنا ہے کہ یہ اپنا استعمال کروائیں کسی کو جوڑوں کے دردوں کی تکلیف ہے جسمانی دردوں کی تکلیف ہے یہ اس کے لیے بہترین بہترین خوراک بھی ہے اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے نا جی یہ بہترین آپ کا علاج بھی ہے آپ نے ایسا کرنا ہے کہ فل دراز لینی ہے 100 گرام کوڑ جو ہے وہ 100 گرام لینی ہے یہ دو چیزیں ہوتی ہیں ان کو آپ نے باریک پیس کر اس کا پاؤڈر بنا لینا ہے جب یہ پاؤڈر بنائیں گے تو آپ کی یہ دوا تیار ہو گئی اب اس کا ترکیب استعمال کیا ہے کہ آپ نے کسی بھی گرم چیز کے ساتھ چائے کے ساتھ لے سکتے ہیں کافی کے ساتھ لے سکتے ہیں کسی بھی آپ قہوے کے ساتھ لے سکتے ہیں اور اس کی مقدار خوراک جو ہے اس پاؤڈر کی 1 گرام ہے یہ دن میں 4 مرتبہ لیں گے اللہ کرم کرے گا انشاءاللہ فوری طور پہ جو ہے نا جی آپ کے 3-4 روز کے اندر جو ہے نا جسمانی دردوں جو میں بہت بہت افاقہ محسوس کریں گے اور یہ خاص طور پر ہر قسم کے جوڑوں کے دردوں کے لیے بہت ہی مفید ہے اس کے ساتھ صرف آپ نے یہ کرنا ہے کہ بطور غذا جو ہے نا آپ نے لہسن لینا ہے لہسن کی آپ نے 7 عدد 7 کلوز لہسن کے لینے ہیں اور اسی طرح ایلوویرا جیل جو ہے تقریباً 2 چمچ لینی ہے اور اس کو تھوڑا سا زیتون کے تیل کے اندر آپ نے فرائی کر لینا ہے اور یہ آپ کا بہترین زبردست قسم کا ٹونک تیار ہو جاتا ہے بہترین غذا ہے یہ ان لوگوں کے لیے ہے جن کے جوڑوں میں درد ہو یا جوڑ آپ کے جو ہے نا جی تھوڑا سا سفل کیے ہوئے ہوں اور ساتھ ہی اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر فرض کیا کہ آپ کی یہ تکلیف پرانی ہے تو یہ بہترین آپ کا ٹونک بھی ہے اور اس کا یہ بہترین علاج بھی ہے کہ آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے اس کو آپ لہسن کو اور کوارگندر کو کوارگندر بھی کہتے ہیں ایلوویرا بھی کہتے ہیں اس کو ٹھیک ہے یہ تقریباً 2 چمچ کے برابر اس کا جیل لینا ہے اور لہسن کی پوتھی آپ نے جو ہے نا 7 عدد لینی ہے لہسن کی کلوبس آپ نے 7 عدد لینی ہے زیتون کا تیل تھوڑا سا لے کر اس میں آپ نے ان کو فرائی کر لینا ہے فرائی کر کے اور یہ کم از کم دن میں 2 سے 3 مرتبہ ہم بتاتے ہیں کہ آپ استعمال کریں تو یہ بہترین ٹونک ہے اس کے ساتھ آپ نے فلفل دراز اور کوڑ کا پاؤڈر بنا کے رکھنا ہے اور یہ پاؤڈر جو ہے اس کی مقدار خوراک جو ہے نا 1 گرام ہے یہ 1 گرام آپ چائے کے ساتھ لے سکتے ہیں کافی کے ساتھ لے سکتے ہیں کسی بھی گرم چیز کے ساتھ قہوے کے ساتھ لے سکتے ہیں نیم گرم پانی کے ساتھ جو ہے نا اس کو استعمال کر سکتے ہیں آپ نے فلفل دراز اور کوڑ کا پاؤڈر جو ہے وہ آپ نے دن میں 4 مرتبہ لینا ہے مجھے امید ہے اللہ کرم کرے گا کہ ہر قسم کے جوڑوں کے دردوں کا یہ کمال کا نسخہ ہے بہترین نسخہ ہے اور ان شاء اللہ یہ بہترین علاج ہے میں دیکھتا ہوں کہ بہت سارے جو ہے نا جی جو طریقے علاج ہیں ان کے اندر کیا ہوتا ہے کہ صرف پین کلرز ہوتے ہیں اور پین کلرز کے ساتھ جو ہے نا اور زیادہ کمپلیکیشنز آتی ہیں تو یہ اگر آپ استعمال کریں گے تو بہت جلدی انشاءاللہ امید ہے کہ مہینے کے اندر جو ہے نا اللہ کرم کرے گا آپ کو شفا ہوگی آپ کو پھر سے میں جو ہے نا چاہوں گا میرے پاس پھر پتہ کہ بہت زیادہ کالز آتی ہیں کہ آپ ایک دفعہ پھر سمجھائیں کہ یہ کس طریقے سے بنایا جائے تو اس کا آپ نے یہ کرنا ہے کہ سب سے پہلے تو جو ہے نا آپ نے فلفل دراز لینی ہے 100 گرام کوڑ جو ہے نا وہ لینی ہے آپ نے 100 گرام
इन दोनों चीज़ों को आपने बारीक पीस लेना है। बारीक पीस कर ये आपकी दवा तैयार हो गई। अब ये दवा जो है ना, ये इसकी मिकदार खुराक जो है ना वो 1 ग्राम है। दिन में आपने 4 मरतबा लेनी है। कॉफ़ी के साथ ले सकते हैं, चाय के साथ ले सकते हैं, गर्म पानी के साथ ले सकते हैं, किसी भी कहवे के साथ जो है ना इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और बेहतरीन बतौर एक टॉनिक के तौर पर जो है ना जी आपने ऐसा करना है, आपने लहसुन लेना है 7 अदद, उसके में आपने ऐसा करना है एलोवेरा जो है वो 2 चम्मच मिलाने हैं। उसमें थोड़ा सा देसी घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको देसी घी से साथ आप समझते हैं कि मुश्किल है तो आप जैतून का तेल इसकी जगह इस्तेमाल करें और जैतून के तेल में इसको फ्राई कर लेंगे। फ्राई जो करेंगे तो आपका ये बेहतरीन आला तरीन खुराक बन जाती है जो, और ये साथ ही एक बेहतरीन आपका टॉनिक बन जाता है। ये कम अज़ कम दिन में 2 दफ़ा इस्तेमाल करिए। बेहतरीन ग़िज़ा भी है आपकी, लेकिन साथ ही साथ ये बेहतरीन आपकी जिस्मानी दर्दों के लिए आपकी ज़बरदस्त इसका जो है ना हमने देखा है ज़बरदस्त रिजल्ट्स हैं। तो इसको आप कॉम्बिनेशन इन दोनों चीज़ों का करें। एक तो आपने नाश्ता सुबह नाश्ते में इसकी एक खुराक लेंगे, क्लोव्स वाली जो है ये लहसुन के क्लोव्स की आपने एक, और कुंवार गंदर घी कुंवार के एलोवेरा की आपने एक खुराक सुबह लेनी है। एक खुराक आप कम अज़ कम कोशिश करें शाम में ले लें। और फिलफिल दराज और कोड़ का जो आपका पाउडर बनेगा वो आपने 1-1 ग्राम दिन में 4 मरतबा लेंगे। मुझे उम्मीद है अल्लाह करम करेगा इंशाल्लाह 10-15 रोज़ में जो है ना बहुत बेहतरी होगी। जब आप देखें कि बेहतर हो गए तो कम अज़ कम ये याद रखें कि कम अज़ कम 2 महीना इसको इस्तेमाल करें। आपके जिस्म में से, जोड़ों में से सारी वर्म दूर होगी, दर्दें ख़त्म होंगी, जिस्म मजबूत होगा, कमज़ोरियाँ दूर होंगी। और ये बड़ा ही कमाल का नुस्खा है, बहुत ही अच्छा नुस्खा है। मुझे अपनी दुआओं में याद रखें, मैं आपका बहुत मशकूर हूँ। आप ख़ास तौर पर आपकी दुआओं को मोहताज हूँ। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।